अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान का मोमिन, ये वो सीरीज़ है जिसमें हम अपने अखलाक और किरदार के नमूने कुरान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ढूंढने की कोशिश करेंगे और अपनी ज़िंदगी और अपना किरदार उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है रिदा। इसको अरबिक में रिदा कहते हैं। ये वो इस्तिलाह है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम के साथ यूज़ की जाती है। जैसे उमर रदी अल्लाह ताला अन, अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन। इसके माने क्या हैं? इसके माने हैं अल्लाह उनसे राज़ी है, और कुरान में आता है वरदुअन, और वो अल्लाह से राज़ी थे। अगर इसका सादा माना देखें तो ये है राज़ी होना या अल्लाह से राज़ी होना। लेकिन अगर एक बेहतर मोमिन बनने के लिए इसके छुपे हुए मानों पे आप गौर करेंगे तो वो बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। अगर आप सुबह और शाम की जो अस्कार है, जो दुआ है जो हम पढ़ते हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई थी, रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मुहम्मदन नबिय्यन व रसूला, यानी मैं अल्लाह के अपने रब होने में राज़ी हूँ, इस्लाम के अपने दीन होने में राज़ी हूँ, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने नबी और रसूल होने पर राज़ी हूँ। इस दुआ के बारे में जो खूबसूरत बात है वो ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जो इंसान इस दुआ को 3 मरतबा सुबह पढ़ेगा तो अल्लाह बिल्कुल बिल्कुल उसके दिल में रिदा पैदा करेगा, उसके दिल में रिदा डालेगा। यानी ये जो राज़ी होना, ये जो एक कैफियत है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके दिल में डालेगा। कुछ लोग इसका तर्जुमा मुतमईन होना करते हैं, लेकिन ये सिर्फ इतना ही नहीं है, क्योंकि आप किसी चीज़ से मुतमईन तो हो सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप उससे खुश भी हों, जो कि इसमें माने हैं। इसलिए इमाम गज़ाली रज़ियल्लाहु ताला रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि रिदा के दर्जे को पहुंच जाना रूहानियत का एक ऊंचा दर्जा है। एक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के साथ बैठे थे और वो उनसे सवाल करते हैं कि मा अंतुम, आप क्या हैं? तो सवाल मज़ेदार है हालांकि कि आप क्या हैं, लेकिन सहाबा इकराम समझ जाते हैं और वो कहते हैं कि हम मोमिन हैं, हम ईमान वाले हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछते हैं कि ईमान की अलामत क्या है? तो वो कहते हैं कि जब हम पे मुश्किल पड़ती है तो हम सब्र करते हैं, जब हम पे आसानी आती है तो हम शुक्र करते हैं, और हम राज़ी हैं हर उस चीज़ पे जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दी है। तो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि रिदा जो है वो मोहब्बत से पैदा होती है, मोहब्बत के नतीजे में पैदा। यहाँ इमाम गज़ाली वो ज़रिया बता रहे हैं जिससे आप उस कैफियत को पहुँच सकते हैं जहाँ पे आप मुश्किल में और परेशानी में भी या आप इस तरह से कह लें कि हर उस चीज़ पे मुतमईन, खुश और राज़ी हो सकते हैं जो अल्लाह ने आपके लिए लिख दी है। आम तौर पे हमारी ये समझ होती है कि जब हम किसी परेशानी में होते हैं, किसी मुश्किल में होते हैं, तो उस हालत में ये अल्फाज हमारे जहन में भी नहीं होते कि हम उस पर राज़ी हो सकते हैं, उस पर मुतमईन हो सकते हैं, और खुश होना तो एक बहुत दूर की चीज़ है। ज़्यादा से ज़्यादा हम उसमें सब्र कर सकते हैं और हम खामोश रह सकते हैं। लेकिन इमाम गज़ाली कहते हैं कि जब आप रिदा को, यानी रज़ा को, जो अल्लाह की ने जो आपके लिए चीज़ लिख दी है, उसमें राज़ी होने को अगर आप एक माशूक की आंखों से देखते हैं, उसकी नज़र से देखते हैं, तो आप इसको दूसरे तरीके से समझ सकते हैं। तब आप उस कैफियत को पहुंच सकते हैं जहां आप मुतमईन और खुश भी हो सकते हैं। तो इसके 2 तरीके बताते हैं वो कि क्या क्या तरीके हो सकते हैं जहां हम इस कैफियत को पहुंच सकते हैं। एक तरीका वो बताते हैं कि जब इंसान किसी इंटेंस सिचुएशन में होता है, जब वो हालत की शिद्दत में होता है, तब उसे किसी और चीज़ का एहसास नहीं होता है। तब उसे छोटी मोटी चीज़ें जो उसको आम तौर पे असर करती हैं, वो चीज़ें उस पर असरअंदाज नहीं होती हैं।
جیسے اگر اگزامپل کے طور پہ ہم سمجھنے کی کوشش کریں، کوئی انسان فٹ بال میچ کھیلتا ہے اور وہ اس میچ چل رہا ہے اور وہ سچویشن اپنے انٹینسٹی میں ہے، تو اسے چھوٹی موٹی چوٹیں لگنا یا کچھ ہو جانا پتہ نہیں چلتا. بعد میں ایسا ہوتا ہے کہ اس کو بعد میں کوئی دوسرا انسان بتاتا ہے کہ دیکھو تمہارے خون نکل رہا ہے. تو جب اس طرح کی سچویشن میں ہم ہوتے ہیں، کسی چیز کی پوری شدت میں ہوتے ہیں، تو ہمیں دوسری کسی چیز کا خیال نہیں ہوتا. جب آپ کسی چیز میں پوری طرح ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں تو آپ کو باقی چیزیں اثر نہیں کرتی. اسی طرح امام غزالی کہتے ہیں کہ اس میں سب سے زبردست جو جذبہ ہوتا ہے وہ محبت کا جذبہ ہوتا ہے. جب آپ محبت میں پوری طرح ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں تو آپ کو آس پاس کسی چیز کا احساس نہیں ہوتا، آپ چیزوں کو محسوس نہیں کر پاتے ہیں. تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جس چیز کو آپ اپنا معشوق بنا لیں، اس چیز سے اتنی محبت کریں کہ آپ کو باقی تکلیفیں، باقی پریشانیاں اور مشکلوں کا احساس نہ ہو. ایک دوسرا طریقہ اور وہ بتاتے ہیں، یہ تھوڑا گہرا طریقہ ہے. پہلے طریقے میں تو آپ کو تکلیف کا احساس نہیں ہو رہا، لیکن دوسرے طریقے میں آپ کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے، آپ کو شدت پتہ چلتی ہے، آپ کو درد بھی ہوتا ہے. لیکن یہ وہ طریقہ ہے جس کو آپ کی عقل بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ طریقہ بہتر ہے، یہ راستہ جو آپ نے چنا ہے یہ بہتر ہے اور آپ کو اس کے نتیجے چاہیے، اس لیے آپ اسے قبول کرتے ہیں. جبکہ آپ کا نفس اس کو قبول، آپ کا جو جسم ہے اور جو نفس ہے اس کو قبول نہیں کر رہا ہوتا ہے. فار ایگزامپل، اگر آپ کسی ایسے انسان کو دیکھیں جو جم جاتا ہے، جو ورک آؤٹ کرتا ہے یا جو کوئی دوڑتا ہے، تو اگر وہ انسان سے آپ پوچھیں گے جا کے اور اس نے 2-4 دن سے ایکسرسائز نہیں کی اور آپ پھر جا کے اس سے پوچھیں کہ تمہیں وہ ایکسرسائز کرنا پسند ہے یا تمہیں اس کی یاد آ رہی ہے، تو وہ آپ کو ہاں میں ہی جواب دے گا کہ اس کو وہ پسند ہے اور وہ مس کر رہا ہے، وہ واپس جانا چاہتا ہے اور اس کو اتنے پسینے کے باوجود، تکلیف کے باوجود وہ چیز پسند ہوتی ہے، کیونکہ اس کو اس کے نتیجے پسند ہوتے ہیں، اسے نتیجے دکھ رہے ہوتے ہیں، اس کی عقل اس کو بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ بہتر ہے، یہ فائدے کی چیز ہے. اسی طرح سے امام غزالی ایک واقعہ سناتے ہیں کہ ایک شخص تھا جو بغداد کی گلیوں میں گھوم رہا تھا، تو اس کو ایک دوسرا انسان دکھتا ہے جس کو کسی طرح کی سزا دی جا رہی تھی، اس کو کوڑے مارے جا رہے تھے. تو وہ وہاں رک کے اس کو دیکھتے ہیں کہ جب اسے کوڑے پڑ رہے ہوتے ہیں تو وہ بالکل خاموش ہوتا ہے، وہ اف بھی نہیں کر رہا ہوتا ہے. تو وہ جو شخص تھا وہ بہت حیران ہوتا ہے. تو جب اس کی سزا ختم ہو جاتی ہے وہ اس کے پیچھے پیچھے جیل تک جاتا ہے اور وہاں جا کے اس سے پوچھتا ہے کہ تمہیں سزا کیوں دی جا رہی تھی. تو انسان بتاتا ہے کہ میں کسی ایسے انسان کو چاہتا ہوں جس سے مجھے نہیں چاہنا چاہیے تھا. تو وہ شخص اس سے پوچھتا ہے لیکن تم کو جب کوڑے پڑ رہے تھے تمہیں تکلیف ہو رہی ہوگی، تم نے اف بھی نہیں کیا، درد کا، تکلیف کا تم نے ذرا بھی اظہار نہیں کیا. تو اس شخص نے کہا کہ جس کو میں چاہتا ہوں وہ وہیں کھڑی تھی اور وہ مجھے دیکھ رہی تھی، تو میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تکلیف کا یا درد کا اظہار بھی کروں. تو وہ جو شخص سوال پوچھ رہا تھا اس کے ذہن میں اچانک سے یہ بات آتی ہے کہ اگر یہی خیال ہمارے ذہن میں آ جائے کہ وہ اپنے معشوق کا اتنا خیال کر رہا تھا کہ اس کو احساس کہ اس کی موجودگی میں وہ اپنی تکلیف اور درد کا احساس بھی نہیں کر رہا، اظہار بھی نہیں کر رہا تھا، تو اگر ہم یہی کیفیت، یہی خیال اپنے ذہنوں میں، اپنے دلوں میں لے آئیں کہ جو ہمارا معشوق الاکبر ہے، ہمارا محبوب اعلیٰ ہے، وہ ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے، وہ ہماری ہر کیفیت سے واقف ہے، تو یہ جو رضا ہے، جہاں پہ اللہ کی رضا میں راضی ہونا، یہ کیفیت کو ہم پا سکتے ہیں، جہاں ہم اس جگہ کو، اس درجے کو پہنچ سکتے ہیں کہ ہم اپنے، اللہ نے ہمارے لیے جو تقدیر لکھ دی ہے، جو چیزیں اس نے ہمارے لیے لکھ دی ہیں یا جن چیزوں میں وہ راضی ہے، جو اس نے احکام ہمیں بتا دی ہیں، ان میں ہم مطمئن بھی ہیں، خوش بھی ہیں اور راضی بھی ہیں ان سے. آج رمضان کا پہلا دن ہے، وہ دن جو سب سے مشکل ہوتا ہے. آج ہمیں کمزوری محسوس ہوگی، بھوک لگے گی، پیاس لگے گی، لیکن ہم چائے کافی کے بغیر سر میں درد بھی ہوگا، لیکن ہم یہ سب سے گزر جائیں گے مطمئن ہو کے، ہم صبر کریں گے، ہم خاموش رہیں گے، اور صرف یہی نہیں، ہم خوش ہوں گے اس انسان سے بھی زیادہ جس کو جس کو کسی چیز کا جنون سوار ہوتا ہے، یا اس شخص سے بھی زیادہ جو ایکسرسائز کرتے میں خوشی محسوس کرتا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا معشوق الاکبر ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارا محبوب اعلیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور عقل کو یہ پتہ ہے کہ اس کو اس تکلیف اور مشکل سے کیا ملنے والا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ کے اپنے رب ہونے میں
اسلام کے اپنے دین ہونے میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے نبی اور رسول ہونے میں راضی کر دے، اور جو کچھ بھی ہمارے لیے اللہ نے طے کر دیا ہے اس پہ ہمیں راضی کر دے، اور اس طریقے سے جہاں ہم اس پہ مطمئن اور خوش بھی ہوں۔ اللہ میرا اور آپ کا رمضان قبول کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔